कराची में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश, सबसे ज्यादा बारिश गुलशन हदीद में 42 मिलीमीटर रिकॉर्ड। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत रेन एमरजेंसी का इजलास। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट ने बताया कराची में 31 अगस्त तक मूसलाधार बारिशें मुतवक्के। बारिश का दूसरा स्पेल सितंबर के पहले हफ्ते में शुरू होगा। दूसरे स्पेल में भी कराची में बादल बरसने का इम्कान। कराची में 200 मिलीमीटर तक बारिश की पेशगोई। थरपारकर और उमरकोट में 500 मिलीमीटर तक बारिश होने का इम्कान। तूफ़ानी बारिशों से सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का खदशा। वज़ीर आला सिंध की इंतज़ामिया को सूरत हाल का जायज़ा लेकर इंतज़ामात करने की हिदायत। तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात मजीद शिद्दत इख्तियार कर गए। पार्टी सदर खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने आतिफ खान और अरबाब शेर अली को पार्टी ओहदों से हटा दिया। आतिफ खान के पास सदर पेशावर रीजन और अरबाब शेर अली के पास ज़िला सदर का ओहदा था। आसिम खान को पीटीआई पेशावर रीजन का सदर बना दिया। इरफान सलीम पेशावर के ज़िला सदर मुकर्रर। मलिक शहाब एडवोकेट ज़िला पेशावर के जनरल सेक्रेटरी होंगे। कामरान बंगश पेशावर रीजन के जनरल सेक्रेटरी के ओहदे पर बरकरार। खैबर पख्तूनख्वा काबीना में रद्द-ओ-बदल मुतवक्के। नए मुआविनीन खुसूसी मुकर्रर किए जाने का भी इम्कान। वज़ीर सेहत कासिम अली शाह को समाजी बहबूद का महकमा देने की तैयारी। एहतशाम अली को सेहत का मुशीर मुकर्रर करने पर गौर। पीर मुक्तदर गाजी को मुआविन खुसूसी बराए माहौलियाती तब्दीली मुकर्रर करने पर मुशावरत। सुहेल आफरीदी को मुआविन खुसूसी बराए CNW लगाए जाने का इम्कान। नेक मोहम्मद को मुआविन खुसूसी बराए रिलीफ मुकर्रर करने पर गौर। हतमी फैसला बानी PTI की मंजूरी से होगा। बलोचिस्तान में मासूमों के खून की होली। मुख्तलिफ मकामात पर रात की तारीकी में दहशत गर्दों ने 39 बेगुनाहों को खून में नहला दिया। मूसा खेल में दरिंदों ने शाहरा पर नाका लगाकर गाड़ियां रोकीं। मुसाफिरों को उतार कर गोलियां मारी, गाड़ियों को जला डाला। कल्लात में दहशत गर्दों ने पुलिस और लेविस एहलकारों समेत 10 अफराद की जान ले ली। मस्तूम के कट कोचा लेविस थाने पर भी हमला। मुतादिद गाड़ियों, मोटरसाइकिल्स और रिकॉर्ड को जला डाला। फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई पर बुज़दिल दहशत गर्द फरार, एहलकार महफूज रहे। बोलान से भी 6 अफराद की लाशें मिली। तोजान में रेलवे पुल धमाका खेज मवाद से उड़ा दिया गया। बलोचिस्तान से अंदरूने मुल्क ट्रेन की आमदोरफ्त मुअत्तल। पुल के मलबे से सिब्बी कोयटा कौमी शाहरा पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। बलोचिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ जंग में शहीद होने वालों की नमाज जनाजा अदा। वज़ीर आला बलोचिस्तान, दीगर हुकाम और शहरियों की शिरकत। बैयत आबाई इलाकों को रवाना फौजी एजाज़ के साथ सपुर्द खाक किया जाएगा। दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई में 14 एहलकार शहीद हुए थे, जबकि 21 दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। इलाके में दहशत गर्दों की मुमकिना मौजूदगी के पेश नज़र क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए पुरज़्म हैं। ISPR का 2 टोक पैगाम। किसी बलोच ने किसी पंजाबी को नहीं मारा है, ये दहशतगर्दों ने पाकिस्तानी शहीद किए हैं। जितने भी शोधा हैं उनका न सिर्फ बदला लिया जाएगा, बल्कि जो सवाल हमारे लिए दहशतगर्द छोड़ के गए हैं उसी अंदाज में उसका जवाब दिया जाएगा। बेगुनाहों को मारने वाले बलोच नहीं, दहशतगर्द हैं। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती का आबादी से FC पर रॉकेट बरसाने वालों को सवात जैसी कार्रवाई का इंतबाह। कहा रियासत को ना उकसाएं कि इनखला पर मजबूर हो। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान मुज़ाकरात करने वालों को सरेंडर की पेशकश। साथ ही मासूमों के कातिलों के साथ मुज़ाकरात से साफ इनकार। बावर करवा दिया कौन दहशतगर्दी में मुलविस है और कौन सपोर्ट कर रहा है। तमाम सबूत मौजूद हैं। पाकिस्तान को बंदूक के ज़ोर पर तोड़ने का ख्वाब खाम ख्याली करार दिया। कहा अब कन्फ्यूजन ख़त्म होनी चाहिए, तय करना होगा कि नाम निहाद अलहदगी पसंदों के साथ खड़े होना चाहिए या पाकिस्तान के साथ। जिन्होंने भी ये प्लान किया है हमें बखूबी अंदाज़ा है, और उनके पीछे कौन है हमें उनका भी अंदाज़ा है। बाकायदा सोच समझ के एक ही दिन में सारे अटैक किए, जिसको ये हम अपने ऊपर हमला समझते हैं।
بلوچستان حملے کس نے پلان کیے، پیچھے کون ہے، اچھی طرح جانتے ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ نے کہا کہ سوچ سمجھ کر ایک ہی دن حملے کیے گئے کارروائی کو ملک پر حملہ سمجھتے ہیں، دہشت گردوں کا پورا بندوبست کیا جائے گا۔ محسن نقوی نے نیوز کانفرنس کے دوران واضح کیا کہ اب دہشت گردوں کو دہشت گرد کہا جائے گا، ناراض بلوچ نہیں۔ بلوچستان حکومت حکمت عملی بنا رہی ہے، رابطے میں ہے، مکمل سپورٹ کریں گے۔ امید ہے بلوچستان حکومت کے پلان کے اچھے نتائج نکلیں گے۔ باور کرایا کہ جو ان واقعات کو سپورٹ کرتا ہے وہ بھی دہشت گرد ہے۔ بلوچستان میں دہشت گردوں کے پیچھے بھارت ہے، وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا دہشت گردی سے ہمیں کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا پوری قوت سے جواب دیں گے۔ مسنگ پرسن کے لیے اسلام آباد میں دھرنا دینے والے بے گناہوں کے قتل پر خاموش کیوں ہیں؟ مہرنگ بلوچ اور باقی صرف اپنے لیے بولتے ہیں، مزدوروں کے لیے نہیں۔ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس اب آئندہ ہفتے ہوگا، 1-2 روز میں بلوچستان اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوگا، وفاق سے قیادت بھی شریک ہوگی۔ بلوچستان میں دہشت گردی، صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی شدید مذمت اور غم و غصے کا اظہار، لواحقین کے ساتھ اظہار تعزیت۔ صدر نے کہا موسیٰ خیل میں بے گناہ انسانوں کا ظالمانہ قتل پوری انسانیت کا قتل ہے، انسانیت سوز واقعات میں ملوث دہشت گردوں کو کیفر کردار تک پہنچانا ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی قانون نافذ کرنے والے اداروں کو واقعے کی فوری تحقیقات کی ہدایت۔ ایاز صادق، یوسف گیلانی، عمر ایوب، سردار سلیم حیدر، مریم نواز، مراد علی شاہ کا بھی اظہار افسوس۔ صدر نون لیگ نواز شریف نے کہا کہ ایسی سفاک کارروائیوں سے قوم کے حوصلے پست نہیں کیے جا سکتے۔ بلاول بھٹو نے بھی دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ناگزیر قرار دے دی۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی بھی مذمت۔ خیبر پختونخوا حکومت کا شہداء کے اہل خانہ کے لیے 10-10 لاکھ روپے امداد کا اعلان۔ یورپی یونین کی بلوچستان میں دہشت گرد حملوں کی شدید مذمت، شہداء کے اہل خانہ سے اظہار یکجہتی، کہا دہشت گردی اور تشدد کی کسی بھی معاشرے میں کوئی جگہ نہیں، دہشت گردی جمہوریت کی بنیادوں کے لیے اہم خطرہ ہے۔ قومی اسمبلی میں اسلام آباد لوکل گورنمنٹ ایکٹ ترمیمی بل کثرت رائے سے منظور، یونین کونسل کی سطح پر منتخب نمائندوں کی تعداد بڑھائی گئی۔ بل کے متن کے مطابق چیئرمین اور وائس چیئرمین کے ساتھ 15 مزید نمائندے بھی منتخب ہوں گے۔ پہلے یونین کونسل میں صرف چیئرمین اور وائس چیئرمین کے عہدے تھے۔ یونین کونسل سطح پر ایک کسان یا مزدور، ایک اقلیت اور ایک نوجوان کو بھی منتخب کیا جائے گا۔ 3 خواتین بھی منتخب ہوں گی۔ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے بل کی مخالفت۔ قومی اسمبلی میں نئے چیف جسٹس کی تعیناتی کی گونج، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا نئے چیف جسٹس کا تقرر کا قبل از وقت نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا مطالبہ، کہا سینئر ترین جج کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس تعینات کیا جائے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے مطالبے پر سوال اٹھا دیا، آگاہ کیا کہ چیف جسٹس کی تعیناتی کے لیے ہائی کورٹس میں سینیورٹی کا کوئی قانون نہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے پیپلز لبریشن آرمی گراؤنڈ فورسز کے کمانڈر کی ملاقات، سپہ سالار کا پاک فوج اور پیپلز لبریشن آرمی کے درمیان مضبوط تعلقات پر زور، علاقائی سلامتی، فوجی تربیت اور 2 طرفہ دفاعی تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ آرمی چیف نے دونوں ممالک کے درمیان 2 طرفہ فوجی تعاون کو اجاگر کیا۔ معزز مہمان کی دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی کاوشوں کی تعریف، یادگار شہداء پر پھول بھی چڑھائے۔ مہمان کو چاقو چوبند دستے کی سلامی، وزیر اعظم سے بھی چینی کمانڈر کی ملاقات۔ شہباز شریف نے سیاسی اور ادارہ جاتی حمایت دونوں ممالک کی ترقی کے لیے ضروری قرار دے دی۔ عسکری سطح پر تعاون پر اظہار اطمینان، جنرل لی نے چین کو پاکستان کا آہنی بھائی قرار دے دیا۔ پی آئی اے کی 1 اکتوبر 2024 کو نجکاری کا فیصلہ، قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے نجکاری کے اجلاس میں سیکریٹری نجکاری ڈویژن کی بریفنگ۔ پی آئی اے کی نجکاری کے لیے جانچ پڑتال کا عمل ستمبر میں مکمل ہوگا۔ پی آئی اے ملازمین کو نجکاری کے 3 سال کے دوران ملازمت پر رکھنے کی تجویز، نجکاری کے 3 سال بعد ملازمین کو پیکج دے کر ریٹائر کیا جا سکے گا، نجکاری کے فوری ملازمین کو اسکیم دینے کی بھی تجویز۔
سولر پینل کی خریداری میں بڑے گھپلے، 2017 سے 2022 تک 70 ارب روپے کی اوور انوائسنگ، 65 درآمد کنندگان جرم کے مرتکب، 2 بڑی کمپنیاں بھی اوور انوائسنگ میں ملوث، 72 ارب روپے سے زیادہ ملک سے باہر منتقل کیے، درآمدی پینل کی قیمتیں 73 ارب روپے تھیں، پاکستان میں ویلیو 46 ارب روپے بتائی گئی، کسٹم انٹیلیجنس کے حکام کی رپورٹ، وزارت خزانہ کو ارسال، مقدمہ بھی درج۔ حضرت سید علی بن عثمان الحجویری رحمۃ اللہ علیہ المعروف داتا صاحب کے عرس مبارک اختتام پذیر، زائرین کی بڑی تعداد کی مزار پر حاضری، فاتحہ خوانی کی گئی، گورنر سندھ کامران ٹسوری کی بھی داتا صاحب دربار پر حاضری، زائرین کے لیے لنگر اور سبیلوں کا وسیع انتظام، عرس کی اختتامی تقریبات میں محفل دعا کا اہتمام۔